الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. برای خوشنودی قلب مقدس ام الحسین صلوات اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية صلوا اللهم صل على يا رب الحسين بحق الحسين، اشفي صدر الحسين بظهور الحجة يا رب المؤمنين، اشفي صدور المؤمنين بظهور الحجة. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم صلوا شکر ہے پروردگار عالم کا کہ جس نے ہمیں اخ القرآن نہج البلاغہ اس عظیم کتاب کے اس حسین دسترخوان پر بیٹھنے کی توفیق دی ہے. وہ کتاب جس کا نام سید رضی نے کیا حسین انتخاب کیا کہ نہج البلاغہ، نہج راستہ، طریقہ، وسیلہ، سبیل، صراط، اور بلاغہ یعنی وہ جمال، وہ کمال، وہ ہدف، وہ منزل جس تک انسان پہنچ جائے تو اس پہنچ کا احساس ہو، تبھی ہم کہتے ہیں بلغ العلا بکمال. ہی جو شخص بالغ ہو جاتا ہے، پروردگار عالم اس سے ہم کلام ہوتا ہے، اس پر کچھ چیزیں واجب ہو جاتی ہے. جو کسی مقام تک پہنچ جائے، کمال تک پہنچے،
اسے بالغ کہتے ہیں. تو کیا حسین یہ نام ہے, اس نام میں ہی اتنا پیغام ہے, دلکشی ہے, دل ربا ہے, نہج البلاغا. نہج یعنی راستہ, یعنی صراط, بلاغت یعنی وہ کمال, وہ جمال, وہ منزل, وہ وطن ابدی, وہ ہماری انتہا جو کہ مستقیم ہے. گویا نہج البلاغا کا مطلب کیا ہوا, وہ صراط مستقیم, وہ باب الجنہ کہ نبی نے بار بار فرمایا انا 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 مدینۃ العلم وہی الحکمہ وہی الجنہ کہ میں نور کا, جمال کا, کمال کا اور انسان کی ارتقاء کی انتہا کا, حکمت کا مرکز ہوں, شہر ہوں, اور وہی جنت ہے اور اس جنت کا دروازہ نہج البلا صراط مستقیم امام العارفین علی ابن ابی طالب. یا علی حیدری یا علی اے خوشنود مشکل کشا حدید روا بلند تر صلوات. من کانا فی طلب العلم کانت الجنت فی طلبه, جو جنت کی تلاش میں ہو یعنی علم کی تلاش میں ہو تو یقیناً جنت اس کی مشتاق ہو جاتی ہے. لہذا در حقیقت جو یہاں پر تشنگی کا احساس کرتے ہیں نا, وہ ساقی کوثر کے ہاتھ سے انشاءاللہ جام کوثر نوش فرمائیں گے. جو یہاں تشنا ہو, جو یہاں بار بار نہج البلاغہ کی زیارت کرتے ہو, جمال علوی کو دیکھنے کے لیے جن میں یہ تڑپ موجود ہو, یہ وہ حسین کتاب ہے. اگر ہم اور آپ سے کہا جائے کہ مولا کا کوئی بھی عبا, عمامہ, بال, کوئی ایک نشانی کہیں موجود ہے, ہم تڑپ تڑپ کر جائیں گے اس کی زیارت کرنے کے لیے. مولا کا کلام, مولا کا فرمان, مولا کا وہ حسین پیغام, اور مولا ہے کون؟ اسلام ایسا دین ہے جو کہتا ہے جس پدر نے, جس مادر نے آپ کے جسم کو دنیا میں لانے میں وسیلہ بنے ہیں ان کا احترام ہے, بے شک وہ آپ کی تربیت بھی نہ کر پائیں, بے شک اگر وہ ظالم ہی کیوں نہ ہو, بے شک اگر وہ کافر ہی کیوں نہ ہو, لیکن کیونکہ وہ وسیلہ وجود خلقت بشر ہیں اس لیے ان کا احترام ہے. وہ ہے جسم, وہ ہے ظاہر, وہ ہے بدن کی ولادت. کیا کہنا روحانی پدر کے حقوق کا, روحانی پدر کے احترام کا, عزت کا. انا و علی ابا واہ ہذہ الامہ, ہمارا روحانی, جگری, قلبی, جانی پدر, سول فادر ہمارے لیے ایک حسین نشانی چھوڑ کر گئے ہیں, جسے ہم اور آپ آج کل نہج البلاغہ اخ القرآن, قرآن کا بھائی ہے, اور اس تک ہماری توجہ کم ہو تو کتنی بے ادبی ہوگی نا اپنے روحانی پدر کے ساتھ. جسم کی طاقت, جسم کی زندگی, جسم کی جتنی بھی توانائی ہے وہ بہت حقیر ہے روح کے مقابلے میں. نہج البلاغہ بار بار ہمیں یہی کہہ رہا ہے کہ دیکھو اے علی کے چاہنے والو, اے نعرہ حیدری لگانے والو, اے بار بار جام کوثر کے لیے تڑپ رکھنے والوں, دیکھو نا بہت سے غیر مسلمانوں نے جیسے جارج جرداق جو کہ ابھی تک زندہ تھا, کرسچن سکالر ہے, کتنی بار اے ٹو زیڈ الف سے یہ تک شروع سے آخر تک نہج البلاغہ کا اس شخص نے اور اس طرح کے بہت سے سکالرز نے جو کہ مسلمان بھی نہیں مطالعہ کیا ہے, ایسا مطالعہ کیا ہے, اتنا پڑھا اتنا پڑھا, کتنی مرتبہ, 10 مرتبہ, 50 مرتبہ, 100 مرتبہ, نہیں 200 مرتبہ سے زیادہ. جارج کہہ رہا ہے میں رک نہیں پاتا, جیسے شروع کرتا ہوں اتنی لذت, اتنا لطف, اتنا مزہ آتا ہے نہج البلاغہ کو پڑھنے میں, تو
اس کو آخر تک پہنچاتا ہوں، ختم ہوتا ہے پھر دوبارہ سے۔ قرآن کے بارے میں یہی حکم ہے کہ بہترین شخص وہ ہے، افضل الاعمال میں سے ایک بافضیلت ترین عمل جس کی طرف امام زین العابدین قرۃ عین الناظرین، آپ نے حکم دیا ہے کہ الحال المرتحل، یاد کیجئے گا حال این مرتحل، حال المرتحل کرنے والے افضل ہیں، واو لوگ ہیں، بیسٹ آف دا بیسٹ ہیں، بہترین لوگ ہیں۔ پوچھا ہی کون ہوتے ہیں؟ حال المرتحل وہ لوگ ہوتے ہیں، فتح القرآن و ختمہ، وہ جیسے ہی شروع کرتے ہیں نا قرآن کو پڑھنا، جب تک وہ ختم نہ ہو وہ بے چین رہتے ہیں، ایک آیت سے اپنے وجود کو منور، اپنی تشنگی کو دور کرتے ہیں، ایک خزانے کا دروازہ کھلتا ہے تو دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد چوتھا، اور اسی طرح چلتے چلے جاتے ہیں۔ میرے مولا جو قرۃ عین الناظرین ہیں، کہتے ہیں قیامت کے دن باقاعدہ اعلان ہوگا، اینا قرۃ عین الناظرین، جنتیوں کی آنکھوں کے سرور کے لیے پروردگار عالم نے سید الساجدین کے نور کو پردوں سے ہٹا کر ان کے سامنے جلوگر کیا، اور جو جنتی جیسے ہی ہمارے آقا مولا سید الساجدین کو دیکھتے ہیں تو وہ کہہ پڑیں گے اور بے ساختہ بول پڑیں گے کہ ہاذا قرۃ الناظرین یا علی یا علی سید الساجدین امام دار العابدین علی بن الحسین بلند تر صلوات، اللهم صل علی محمد وعلی محمد۔ تلخ ہے لیکن حقیقت ہے کہ کبھی کبھی کچھ ایسے ناولز ہوتے ہیں یا آئی ڈونٹ نو ڈراماز ہوتے ہیں، پتہ نہیں کچھ ہوتا ہے جو بندہ کہتا ہے بار بار دیکھنے کو دل چاہتا ہے، شروع کر دیں تو اینڈ تک رہے بغیر نیند نہیں آتی، ہوتا ہے نا کچھ ایسی کیفیت۔ افسوس کے ساتھ یہ اس طرح سے ہمیں سمجھانا پڑتا ہے کہ ارے جب تک میں شروع کا ختم نہ کر لوں مزہ نہیں آتا۔ حال مرتحل، مرتحل رحلت سے لیا گیا، رحلت یعنی کوچ کرنا، جیسے ہی آپ اس حال میں آتے ہو جب تک آپ کوچ نہ کرو آگے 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 آگے، اور تشنگی اور تشنگی، ایمان میں لالچ، علم میں لالچ، نور میں لالچ، یہاں طمع، یہاں لالچ کی بہت زیادہ مدح و ثنا کی گئی ہے۔ شیعوں کی نشانی یہ ہے کہ وہ بڑے لالچی ہوتے ہیں، لیکن کہاں، بازاروں میں جاتے ہیں، مالز میں ان کو بہت لطف آتا ہے، ونڈو شاپنگ میں مزہ آتا ہے، فیس بک پہ مزہ آتا ہے، نہیں وہ وسیلہ ہے ان کے لیے۔ ہم تو بڑے ابھی بیکورڈ زمانے میں ہیں، ایک ایسا زمانہ آئے گا روایات اور آیات کی روشنی میں کہ ہمارے بچوں کے بچے ہنستے ہوئے کہیں گے کہ میری ماما، میری دادی اتنی بیکورڈ ہوتی تھی کہ اسنیپ چیٹ اور پتہ نہیں فیس بک اور آئی ڈونٹ نو یہ چیزیں استعمال کرتی تھی، اتنے بیکورڈ ہوتے تھے وہ لوگ، واٹس ایپ کرتے تھے وہ لوگ بیچارے، 6 گھنٹے جہازوں میں بیٹھ کر حج و عمرہ کرنے جاتے تھے، گھنٹے لگ جاتے تھے۔ روایات میں ہے ایک انسان سیکنڈز میں، منٹوں میں 14 معصومین کی زیارت کر سکے گا۔ یہ دیوار، یہ پردے، یہ تمام چیزیں انسان کے لیے رکاوٹ نہیں رہیں گی اور ہر چیز بولنے لگے گی۔ زمانہ یقیناً یقیناً بہت آگے جا رہا ہے اور جاتا جائے گا، ہم نے ڈرنا نہیں ہے، ہم علی والے ہیں، ہم مشکل کشا پر ایمان رکھنے والے ہیں، ہم ہر شے کو کا ورڈ آپ نے سنا ہوگا۔ جب میں ماؤنٹ کلیمنجارو جا رہی تھی کلائمب کرنے کے لیے تو ہم لوگ 27 تھے اور ہم نے 14 ویکس کی ٹریننگ لی تھی اور ہر ویک ہم نے ایک امام کے لیے ڈیووٹ کیا تھا۔ میرا ٹریولنگ کلب ہے کوثر کلب اور ہر سال ہم کچھ کنٹریز کو ڈسکور کرتے ہیں،
انجوائے کرتے ہیں, سیرو فل عرض کرتے ہیں, مزے, دین, دنیا, فن, انٹرٹینمنٹ, دین یہی تو بتاتا ہے. حدیث باقاعدہ کہہ رہی ہے الدین و حبور, دین نام ہی فن کا ہے, مزے کا ہے, لذت کا ہے, سرور کا ہے. جو حقیقی سرور ہے وہ ادھر سے آتا ہے, جینوئن, یا بہت کوالٹی والا سرور, لذت. ہم تو ایسے زمانے میں رہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے لذت کہتے کس ہے, خوشی کہتے کس ہے, ہیپینس کیا ہے. ایک گمشدہ ہو گئی, ہر کوئی اس کی تلاش میں ہے نا, سکون کی تلاش میں, کیونکہ حقیقت سے دور ہوتے جا رہے ہیں. تو ہم 27 تھے اور میں ایز اے ڈیفینیٹلی اسپریچول لیڈر بھی ان کے ساتھ ساتھ, اور میں ان کو بتا رہی تھی کہ دیکھو وی آر 27, ڈو یو نو اباؤٹ دس نمبر, یا سگنیفیکنٹ کیا ہے اس نمبر کی, یہ 27 کیا ہے. 27 ایک کوٹ ورڈ ہے, ایک اشارہ ہے, ایک رمز ہے, ایک راز ہے اس زمانے یہ غیبت کبریٰ والوں کے لیے, کہ دیکھو اگر اللہ تبارک و تعالی جتنی ٹیکنالوجی, نور, علم, وزڈم انسانوں کے ساتھ جو دے سکتا ہے انسان کو, اگر اس کے فل, پورا فل پوٹینشیل, جو پورا نمبر ہے, اگر وہ 27 لیولز یا الفابیٹس یا اس کے درجات ہیں, تو ابھی تک آدم سے لے کر خاتم تک یہ جو عصر ہے, یہ جو زمانہ ہے, رب نے صرف اور صرف دو حروف, صرف اور صرف دو لیولز ہمیں بتائے. ہم ابھی اتنے بیکورڈ ہیں, کتنے باقی ہیں, 25 درجات, پردے ہٹنے والے ہیں. انسان بہت کچھ دیکھے گا, انسان کی عمر عصر ظہور میں اتنی طولانی ہوگی کہ ایک شخص اپنے ہزار پوتے, نواسے, پر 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 پوتوں کو دیکھے گا. عجیب برکت, رحمت پروردگار عالم ایمان اور تقویٰ کی وجہ سے انسانوں کو دے گا. لہٰذا ہم ٹیکنالوجی سے یا جتنی بھی چیزیں وسیلہ ہیں ان سے ڈرتے نہیں ہیں. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ان کا استعمال ہم بہترین انداز سے کریں. تو مومن لالچی ہے, مومن حریص ہے, متقی اور امام المتقین کا چاہنے والا ہمیشہ پیاس کا احساس کرتا ہے, اور اس پیاس کی وجہ سے لذت کے ساتھ, خوشی کے ساتھ نہج البلاغہ کو بھی کھولتا ہے. کوئی ہمیں مجبور نہیں کر رہا, ہم خود جا رہے ہیں. کوئی آپ کو مجبور کر کے کان پکڑ کے لے کے جاتا ہے سلون؟ نہیں, آپ خوشی خوشی جاتے ہو, پیسے بھی خرچ کرتے ہو, درد بھی سہتے ہو. میں تو یہ سوچتی ہوں اگر اسلام نے کہا ہوتا ہے پلکنگ کرو, تو ہم ہزار بہانے کرتے نا, کہتے ہیں ہائے ہائے اتنا خطرناک ہے, آنکھوں کو یہ ہو سکتا ہے, وہ ہو جائے گا, لا اتنی سینسٹیو جگہ ہے, یہ کیسا اسلام ہے, کیا کہہ دیا, او ہو ہو پلکنگ مستحب ہے, ہائے ہائے ویکسنگ کیا عذاب ہے, اتنے بہانے ہم کرتے نا. لیکن کیونکہ دنیا میں اس کو سراہا جاتا ہے, ہر کوئی اس کو کمال سمجھتا ہے, حسن سمجھتا ہے, اس حسن ظاہری کو جو چشم حیوانی بھی دیکھ رہا ہے اور ہر ایک کے لیے وہ حسن ہے. علی والوں کا کوئی اور سٹینڈرڈ بھی ہونا چاہیے نا, حسن کا, جمال کا, ذائقہ بالکل الگ ہو, حیوانی ذائقے سے بالاتر, علو اور بلندی کی طرف جو جائے, انہیں نعرہ حیدری والے کہتے ہیں. یا علی, یا علی, خوشنود امام المتقین, امام الاولین, امام آخرین, امام شاہدین, امام العالمین, حضرت امیر المومنین, بلند السلام. ماشاء اللہ, یہ پاکستان میں زیادہ رسم ہے نعرہ حیدری یا علی کرنا, اور میرے لیے کیونکہ یہ چیزیں اتنی کامن نہیں ہے, میں اپنی کمیونٹی میں کم رہتی ہوں, تو مجھے بڑا ٹچی لگتا ہے ہر چیز نئی, اچھی, بہت دل سوز اور تڑپ والی. لیکن جب بھی آپ یا علی کہیں, ضرور اپنے آپ سے ایک سوال کریں کہ جب میں کہہ رہی ہوں نعرہ حیدری یا علی مدد, علی
یا امیر المؤمنین. پتہ ہے امیر کا ایک مطلب کیا ہے؟ اس کے دو روٹ ورڈ ہے. ایک روٹ ورڈ مارا یمیرو ہے, اور اگر مارا یمیرو سے لیا جائے اس کا مطلب ہے امیر وہ ہستی جو کہ اطعام کر رہی ہے, کھلا رہی ہے, پلا رہی ہے, جو ساقی ہے, جو مطعم ہے, جو دسترخوان نہج البلاغہ کے ذریعے ہمارے عقل و عرفان اور روح کو جو سیراب کرے انہیں امیر المؤمنین کہتے ہیں. لہٰذا جب بھی آپ کہیں یا علی یا علی, یعنی یا علی میری مدد کرو, مولا علی کہہ رہے ہیں نا نہج البلاغہ کھولو تو صحیح, میں مدد کر رہا ہوں, میں بتا رہا ہوں, یقین کرے مجھے کئی بار پورا نہج البلاغہ تدریس پڑھانے اور ہزاروں ورکشاپس کرنے کی توفیق ملتی رہی ہے اور مل رہی ہے, اور بہت سے لوگ آن لائن بھی اتنے کورسز کر رہے ہیں دنیا بھر سے, وہاں سڈنی میں بیٹھے ہیں, وہاں اپنا جو ہے سنگاپور میں غزالہ گوکل سب بیٹھے ہیں ماشاءاللہ سے, اور اتنے ہمارے کورسز ہو رہے ہیں. آپ یقین کیجئے یہ نہج البلاغہ آپ کے تعلقات کو, آپ کے تفکرات کو, آپ کے روابط کو, آپ کے ریلیشن شپس کو اللہ کے ساتھ, اپنے ساتھ, لوگوں کے ساتھ اتنا حسین بنا دیتا ہے. یہ ہے وہ حقیقی مدد. لہٰذا آج ہم ایک خطبے کی طرف اشارہ کرتے ہیں. چھوٹی سی میں ٹیکنیک ساتھ بتاتی جاؤں, اس پر بہت زیادہ ریسرچ ہوا, کام ہوا کہ ہم کیا کریں کہ ہر فرد نہج البلاغہ سے عشق اور مانوس ہو جائے. شرم کی بات ہے نا کہ نان مسلم اتنی مرتبہ پڑھ لے اور میں اور آپ پڑھے ہی نہ. یا اللہ افسوس, شرم, حیا. محمد دشتی ایک ایسا ہی عالم ہے جن سے ہمیں ملنے کی توفیق ملتی ہے, وہ یہی کہتا ہے میں سر پیٹ کے رہ گیا, میں نے کہا ہائے ہائے میری غیرت مر گئی, میں بے غیرت ہو گیا کہ نہ نان مسلمز پڑھ رہے ہیں اور میں ایک دفعہ پڑھے بغیر مولا سے ملوں گا کیسے ملوں گا. میں ہمیشہ کہتی ہوں مجھے اپنے رنکل سے پیار ہے, جھریاں اچھی لگتی ہیں. ہم جیسے ہی پیدا ہوتے ہیں ہماری اسکن لٹکنا شروع ہو جاتی ہے, یعنی زمین بلا رہی ہے آ جاؤ آ جاؤ راضیہ آ جاؤ آ جاؤ, نیچے جا رہے ہیں ہم لوگ, صحیح لٹک رہی ہے لٹک رہی ہے. ہم اوپر کرتے نہیں نہیں ٹائٹ کرنا, نہیں نہیں جانا نہیں جانا, اچھی بات ہے کریں کریں, لیکن اس رنکل سے بھی پیار ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ ایک نشانی ہے, یہ ایک پکار ہے, یہ ایک آواز ہے کہ لقاء امیر المؤمنین, لقاء ام الحسین کا وقت قریب سے قریب تر آتا جا رہا ہے. لیکن بار بار میں یہ بھی سوچتی ہوں مولا میں آپ کے چہرے اقدس کو کیسے دیکھوں گی اگر میں نے ایک بار بھی اپنے روحانی پدر کے کلام کو سمجھنے کی کوشش زحمت ہی نہیں کی, کچھ بھی نہیں کیا. اس جسم کے رزق کے لیے میں ہجرت بھی کرتی ہوں, یہاں سے وینکوور اینڈ آف دا ورلڈ چلی جاتی ہوں. لوگ کتنا جاتے ہیں, ابھی ابھی میرے دو اسٹوڈنٹس ابھی یہاں کراچی سے گئے, وینکوور یو نو اینڈ آف دا ورلڈ آمنے جا, کہاں کہاں ہم چلے جاتے ہیں, اور جانا بھی چاہیے بالکل. علامہ تقی جعفری کہتے ہیں اے انسانوں جسم کے رزق کے لیے جو اتنی تم محنت کرتے ہو اس کا ایک یا دس فیصد بھی اگر روح کے غذا کے لیے, طعام کے لیے, سیرابی کے لیے تم محنت کرو تو تمہارا جسم و روح سب کے سب تمام مسائل حل ہو جائیں. ہم نے اس کو بھوکا پیاسا لاغر کمزور بےکس صرف سال میں دو تین مرتبہ اس کو اٹینشن دیتے ہیں, ذرا ڈسٹنگ ذرا کلیننگ روح کی, قلب کی صفائے قلب. زیارتوں پہ گئے تو احساس ہوتا ہے محرم آیا تو خوب چارج ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ بیچارہ کہاں ہے, کیا دے رہے ہیں اس کو, کیا کر رہے ہیں ہم؟ یہ درد دل علوی ہے. اس لیے خطبہ نمبر 223 میں مولا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب آپ مشکل کشا ہونے کے باوجود ایک مشکل اور ایک لا ینحل مشکل کے بارے میں اشارہ کر رہے ہیں اس خطبے میں. آپ فرما رہے ہیں 223 میں 223واں خطبہ ہے جس میں آپ نے ایک آیت کی تفسیر میں پورا خطبہ دیا ہے.
نہج البلاغہ کے کچھ خطبے تفسیری ہیں، کچھ اخلاقی ہیں، کچھ تاریخی ہیں، کچھ سیاسی ہیں، کچھ اجتماعی ہیں، کچھ جنگی ہیں، کچھ نظامی ہیں اور کچھ اجتماعی مسائل کے بارے میں ہیں، اور جو تفسیری ہیں وہ بہت میٹھے، مزے کے، دلچسپ، دلکش، سورہ انفطار کی آیت نمبر 6 کے بارے میں اس انداز سے مشکل کشا سوال کر رہے ہیں کہ دیکھو اللہ نے کیا پوچھا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان کیا ہو گیا ہے تجھے، کیسے، کس دلیل، کس بہانے، کس ایکسکیوز کے ساتھ تم اپنے رب کریم کی گستاخی کرتے ہو، رب کریم کی نافرمانی کرتے ہو، ذرا بتاؤ تو صحیح، مجھے ابھی تک جواب نہیں ملا۔ مولا کہہ رہے ہیں مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ایک انسان ہو، نمبر ون، ٹھیک ہے، مخلوق ہو، اللہ کو خالق بھی مانے، رب بھی مانے، کریم بھی مانے، اور اس کے باوجود اس کی بات بھی نہ سنے، اور نہ سننے پر دلیل بھی لے کر آئے۔ مولا کہہ رہے ہیں جو دلیل تم لے کر آتے ہو نا، جو ریزنز تم بتاتے ہو نا، جو ایکسکیوز توجیہ تم کرتے ہو نا، وہ دنیا کی نامعقول ترین، باطل ترین دلیل ہے۔ مثلا ہم کہتے ہیں اوہو یار غیبت کے بغیر کوئی زندگی ہے، میرا دل ہلکا ہوتا ہے، یار مجھے تھوڑا سا بولنے دو نا، کوئی یہ کیا بات ہوئی، کسی کی بھی بات نہ کرے، اس کی بھی نہ کرے، اس کی بھی نہ کرے، بس تم تو ہمیشہ کہتے ہیں چپ ہی رہو، چپ ہی رہو، چپ رہ رہے کے اندر سے ہم پھٹ جائیں گے، اللہ کچھ تو بولنے دو، یہ دلیل ہو گئی نا، مجھے ہلکا ہونا ہے۔ نہیں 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 نہیں، میں اس کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، میں تو بولتی رہتی۔ ہم اپنے آپ کو دلیلیں دیتے، ایکسکیوزز خود اپنی توجیہ کرتے، اور اپنے آپ کو حق دیتے کہ مجھے حق ہے، میں مظلوم ہوں، وہ ظالم ہے، ظالم ظالم، ہر ایک کو ظالم بنا کر، زمانے کو ظالم بنا کر ہر طرح کی برائیاں کرنا شروع کر دیتے ہیں، اپنی زندگی تباہ کرتے ہیں، دوسروں کی زندگی بھی تباہ کرتے ہیں۔ مولا حیران، پریشان، متعجب کہ یہ کیسا انسان ہے، کیونکہ رب کا مطلب پتہ ہے کیا ہے، رب یعنی وہ جو آہستہ آہستہ، گریجولی، تدریجن آپ کو ارتقا اور بلندی کی طرف لے کر جائے۔ جو سیٹ بوتا ہے، بیچ بوتا ہے، رب البستان یا باغ یا گارڈنر جو ہوتا ہے، وہ آہستہ آہستہ اس کی ایسی پرورش کرتا ہے، نرچر کرتا ہے کہ وہ ایک دانہ جو ہے ایک حسین باغ میں تبدیل ہو جائے، درخت میں تبدیل ہو جائے۔ رب ہے نا وہ، رب، اللہ کہہ رہا ہے میں رب ہوں، اگر تو مجھے رب مانتا ہے، یعنی رب اتنا پیارا ہوتا ہے جو مجھے کمزوری سے قوت کی طرف لے کے جاتا ہے، اگر رب رب ہے تو پھر اتنی ناانصافی نہ کر۔ اور دوسری صفت کیا بتائی مولا نے، کریم۔ دعائے کمیل میں ہم کیا کہتے ہیں، یا کریم یا رب، یا کریم یا رب، سورہ انفطار یا کریم یا رب کی تفسیر کر رہا ہے نا، یہی یہ پوری دعا جو ہے تفسیر ہے، کریم اور رب کا آپس میں لنک۔ کریم کیا ہوتا ہے، کریم وہ ہوتا ہے جو بغیر کسی قید و شرط کے، نو کنڈیشن، ہر ایک کو دے رہا ہے، نادان ہو، نافرمان ہو، ہر ایک کو دینے والے کا نام بغیر پوچھے جو دے، اسے کریم کہتے ہیں۔ اور ہم اور آپ کیا کرتے ہیں، ہمیں کہا گیا ہے کہ جب بھلائی کرنے میں آؤ تو زیادہ قید و شرط نہ لگاؤ، یہ نہ دیکھو کون ہے، بس کرتے چلے جاؤ اچھائی، یہ بخشش، بذر دو دو دو۔ جیسے لیٹر نمبر 31، جس کا اشارہ میں نے کل کی مجلس میں کیا، جو میرا پسندیدہ ترین نامہ ہے، خط ہے مولا کا نہج البلاغہ میں، لیٹر نمبر 31 ضرور پڑھیے گا، اور جو مدر ہڈ پر، جو تربیتی حوالے سے جو ریسرچ کر رہے ہیں ان کے لیے بہترین میتھڈ اس میں اصول تربیت کا ذکر ہے، کہ جس میں مولا فرما رہے ہیں کہ اے میرے بیٹے حسن مجتبیٰ علیہ السلام، احمل
نفسك من أخيك عند صرمه على الصلة، عند جرمه على الاعتذار، عند جموده على البغض، عند شدته على اللين. کیا ٹیکنیکس ہیں جو زندگی کو حسین بنا رہی ہیں. مولا فرماتے ہیں کہ اے میرے بیٹے، اس دنیا میں جس میں تم زندگی بسر کر رہے ہو، جو ریلیشن شپ سے لوگوں کے ساتھ تم نے رہنا ہے، اس میں تمہیں ایک بیک پیک کی ضرورت ہے جو تمام ان حسین اخلاقی ٹولز اور ٹیکنیک کے ساتھ لبریز ہو، مجہز ہو. یہ تمام کی تمام ٹیکنیکس تمہیں پتہ ہونی چاہیے. وہ کیا ہے؟ احمل. دا ورڈ احمل مینس اٹھا لو. کیا اٹھا لو؟ جب تم لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ کرنے میں آتے ہو، بہو آئی ہے، بیٹی ہے، ادن شاگرد ہے، شوہر ہے، میاں ہے، بیوی ہے، جو بھی ہے، تمام تعلقات کے لیے بتایا کہ یہ دیکھ لو. نمبر ون، پہلے سے ہی سوچ کے رکھو کہ ہو سکتا ہے جب یہ رشتہ جوڑا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی جو ہے وہ نا فہمی، نا ہم آہنگی، غلط فہمیاں ہو کے رہیں گی، ہوں گی. شروع سے ہی ذہن میں رکھو اور اپنا تمام درد دل، تمام راز فوراً لوگوں کو نہ بتاؤ، حتیٰ آپ کا فیونسی کیوں نہ ہو. اسلام نے اجازت نہیں دی کہ آپ اپنے گناہ کسی کو بتاؤ، حرام ہے، منع ہے. کوئی بھی کیوں نہ ہو، ماں باپ ہو یا آپ کا سپاؤز ہو، جو بھی ہو، کہے پردہ رکھو، رب نے پردہ رکھا ہے. بعض دفعہ ہم غلط کر جاتے ہیں نا، بہت سی غلطیاں ہم سے ہوتی ہیں، ہم بڑا ٹرسٹ کرتے ہیں، پورا دل کھول کے سامنے رکھ دیتے ہیں اور بعد میں جب دھچکا لگتا ہے کہتے ہیں ہائے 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 یہ کیا ہو گیا. نہج البلاغہ پڑھنے والے تعلقات میں بہت قوی ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ خوش رہتے ہیں، وہ زندگی سے لذت رہتے ہیں، وہ ہائے ہائے افسوس افسوس نہیں کرتے رہتے. کیوں؟ کیونکہ ان کو یہ سکھایا گیا ہے طریقہ کہ جب بھی کسی سے رشتہ جوڑو گے تو ہم سب انسان ہیں، کچھ نہ کچھ شروع سے ہی ہوگا. کیا ہوگا؟ توقع کم ہو گئی نا، ایکسپیکٹیشن کم سے کم سے کم سے کم سے کم. ہم کیا کہتے ہیں؟ ہائے اللہ، اتنی پیاری لڑکی ہے، کیا کچھ بنانے آتا ہے، ہائے ہائے بڑی تعریفیں سنی ہیں دنیا کی اس کو، حسین ترین، سلیقے مند ترین، اوہ سگھڑ ترین ترین ترین، بڑی توقع رکھ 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 کے لے آتے ہیں. اور اسی طرح لڑکیاں بھی، اللہ کیا ہینڈسم، کتنا اچھا، اس سے زیادہ اچھا لڑکا تو مجھے مل ہی نہیں سکتا تھا. باقاعدہ آیت اللہ بہجت بھی یہ نصیحت کیا کرتے تھے کہ اپنے شوہروں کو، وہاں پر ایران میں 20 سے نمبر دیتے ہیں، 20 سے، یہاں 100 سے، 50 سے دیتے ہیں، ایران میں ہر چیز 20 20. 20 میں سے اگر آپ 10 بھی دے رہے ہو، 14 بھی دے رہے ہو، پاسنگ مارکس بھی دے رہے ہو تو خوش رہو، کو وہ بہترین شخص ہے. بہت توقع نہ رکھو. باقاعدہ حدیث میں ہے، اگر آپ کے سپاؤز کے پاس اتنی برائیاں ہیں کہ ان برائیوں کو آپ گن سکتے ہو تو وہ بہترین شخص ہے. کیونکہ اگر گن نہ سکو، لا تعداد ہو، تو پھر وہ بدترین ہے. اب یہ کو الحمدللہ صرف یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، یہ کرتی ہے، اور یہ اور یہ، چلے پانچ غلطیاں ہیں، باقی تمام ریسٹ آف ادر یو نو کوالٹیز آر ایکسلنٹ. آپ خوش ہو گئے نا، توقع کم ہو گئی. یہ نہج البلاغہ کا لائف سٹائل. یا علی یا علی، خوش نو دے سید المتحد امام المظفر سیدا القدر فر ابی شبیر جعفر بلندر سلام. مولا چار ٹیکنیکس بتاتے ہیں. نمبر ون، عند صرمہ علی الصلہ، جیسے ہی آپ دیکھو کہ وہ روکھا سوکھا، ڈل ڈرائی سا ہو رہا ہے، پیچھے پیچھے ہٹ رہا ہے، آپ اور آگے آگے بڑھو. جیسے یہ دیکھو، اللہ کے ساتھ ڈیلنگ کرو. ہم نے بار بار بتایا ہے ہم سب ابا عبداللہ کے چاہنے والے یہاں بیٹھے ہیں. اگر مولا حسین کے قلب کو مسرور کرنا ہے تو اللہ کی بندگی کرو، لوگوں کی بندگی سے ہٹ جاؤ، آزاد ہو جاؤ. آج حر کا ذکر کرنا ہے نا ہم نے، آزاد. میرے آقا کا ایک لقب ہے ابو الاحرار، بار بار کہیں اپنے آپ سے ابو الاحرار. جو
ہر ایک کو حریت کے گناہ کی زنجیروں سے آزاد کر دیں. غصہ, ٹیمپر, ٹینشن, ہر طرح کی غلامی سے جو آزاد کر رہا ہے اس آقا بادشاہ کا نام ابو الاحرار ابا عبداللہ الحسین ہے. یا علی یا علی لہٰذا بندگی اللہ کی کرنی ہے, لوگوں سے توقع نہیں رکھنا. لوگ تھوڑا سا ظلم کر دیں تو خوش ہو جائیں, یہ بھی نہج البلاغہ میں ہے. میں آپ کو بتاؤں گی عجیب ٹیکنیکس ہیں نہج البلاغہ میں, صحیفہ سجادیہ میں. اصل دنیا بالکل الگ ہے. میں بہت سے موٹیویشنل جو بڑے بڑے آتھرز ہیں, بیسٹ سیلنگ بک جو دنیا کے لکھتے ہیں, ان کے ساتھ میری میٹنگز ہوتی رہتی ہیں, ہم ملتے رہتے ہیں. وہ حیران ہوتے ہیں, میں انہیں بتاتی ہوں کہ ہمارا پوائنٹ آف ویو کیا ہے. ان کے جو بیسٹ آف دا بیسٹ آف دا بیسٹ لیکچرر ہوتا ہے, جو بلینز کاپیز اپنی کتابوں کی بیچ رہے ہوتے ہیں, ہمارے مکتب نہج البلاغہ کے سامنے وہ چوزے سے چوچے سے لگتے, کہتے ہیں ہائے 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 کیا ہے یہ, کیا اقیانوس اخلاق اور یہ ڈیلنگ کا, تقلب قلب کا, تحول فکر کا ایک عجیب عمیق دریا ہے. بہت حیران ہوتے ہیں. میں انہیں بار بار وضو کے ذریعے بہت سی ٹیکنیک سکھاتی ہوں, بتاتی ہوں کہ دیکھیں میرے بیٹے نے مجھ سے کہا تھا, ماما میں جب بھی وضو کرتا ہوں مجھے مولا امیر المومنین یاد آتے ہیں. میرا ڈیلی رابطہ, میرا ڈیلی توسل اپنے آقا کے ساتھ وضو کے ذریعے ہے, کیونکہ آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ میرے مولا نے سکھایا ہے کہ جیسے ہی پانی کو دیکھو کہو الحمدللہ الذی جعل الماء طہورا. پانی کو دیکھتے ہی خوش ہو جاؤ, حیات کا راز ہے, اور کہو خدایا تیرا شکر ہے. آپ ایک گھر تصور کریں, سب کچھ ہے پانی نہیں ہے, افسوس ہے تو. بہترین کھانا آئے لیکن بدبو آ رہی ہو, کھائیں گے آپ؟ حسین ترین رنگ ہو, بہت اچھا سجایا ہو لیکن بو بہت زیادہ ہو, کچھ آپ کو اچھا لگے گا؟ خوبصورت ترین شخص آپ کے سامنے آ جائے اور وہ گندا ہو, بدبودار ہو, کیونکہ پانی نہیں ہے, آپ کیا کرو گے؟ ہر حسن, ہر حیات ختم ہو جاتی ہے جب پانی نہ ہو, ماء نہ ہو. اس لیے حدیث میں ہے کہ مؤمن الخالص مثل المؤمن الخالص کا مثل الماء. جیسے ہی پانی کو دیکھو مؤمن خالص کو پانی کی طرح ہونا چاہیے. نمبر ون, پانی کی صفت کیا ہے؟ کہ پانی نخرے نہیں کرتا بیچارہ. صحیح, اس پانی کو میں اگر اس پلیٹ میں ڈال دوں گی جیسا شیپ ہوگا آ جائے گا, نو نخرہ, نو فسی, نہیں یہ نہیں وہ نہیں, میں یہ نہیں کھاتی, میں وہ نہیں کھاتی, میں یہاں نہیں سوتی, میں وہاں نہیں سوتی. امام کے چاہنے والے جو سچے منتظر ہیں وہ مٹی پر بھی سو جاتے, ان کو نہ تکیے کی ضرورت ہے, نہ کوئلٹ کی ضرورت ہے, ہو نہ ہو ان کی توجہ وہاں ہے ہی نہیں. جیسے علامہ امینی نے کہا, مجھے کیا پتہ موسم کیسا تھا, میں تو الغدیر, اس واقعے غدیر علوی کو ثابت کرنے میں, اس تشنگی علوی کو دور کرنے میں اتنا مشغول تھا کہ تم جیسی توجہات ادھر ادھر کی مجھے بادر ہی نہیں کرتی تھی. لہٰذا مؤمن نخرے نہیں کرتا, حالات کے مطابق فلیکسیبل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور دوسری صفت پانی کی یہ ہے کہ اس کا باطن, اس کا ظاہر شفاف, بالکل ایک جیسا, ریلیکس, خوش, کوئی دکھاوا نہیں. دکھاوا وہ ٹینشن ہے, وہ بے وقوفی ہے, وہ حماقت ہے جو انسان کی کمر کو توڑ دیتی ہے. جتنا انسان دکھاوے میں آئے گا, باطن کچھ اور, ظاہر کچھ اور. خدا کی قسم میں ایسے شخص کو جب دیکھتی ہوں نا, جب کوئی چلا جاتا ہے اور وہ اس کے پیچھے کچھ بول دے, کچھ شکل بنا دے یا کچھ کہہ دے کہ میں نے ایسی, میں کہتی ہوں ارے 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 یہ ہوا کیسے, اس کا مطلب ہے میں جاؤں گی تو پتہ نہیں یہ کیا کہے گا. ڈر جاتا ہے نا انسان, یا خدا ایسے شخص کے ساتھ نہیں رہ سکتی جو سامنے تو ہی
چلا گیا تو بوم بوم ہائے ہائے تھوڑی دیر میں ہی ایک دم موڈ بدل گیا, لہجہ بدل گیا. یہ کیسا انسان ہے, اسے کوئی انسان کہے گا؟ المؤمن الخالص, مثل المؤمن الخالص کا مثل الماء, خالص سکون بے فکر باطن ظاہر ایک جیسا. اور تیسری صفت پانی کی حدیث میں جو بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ پانی صرف اپنی فکر میں نہیں ہے, سب کو پاک, خود تو ہے ہی پاک لیکن ہر ایک کو پاک کر رہا ہے. ہاتھ پاک ہے لیکن میں نجس چیز کو پاک نہیں کر سکتی. کہا ہے مؤمن پانی کی طرح ہے, یہ نہیں دیکھتا کہ میں ساس ہوں, مجھے ہر چیز مل جائے وقت پہ, میں نماز بھی پڑھ لوں, تم لوگ اپنا کام کرو. نہیں, میں شوہر ہوں, مجھے ہر چیز مل جائے. نہیں, اسلام میں باقاعدہ مراجع جن کے ہاں ہمارا آنا جانا ہے وہ ایسا کرتے ہیں. وہ کبھی کہتے ہیں بیوی سے کہ بچے مجھے دو, میں سنبھالتا ہوں, تم اول وقت جا کے نماز پڑھ لو. آج میں گھر کو تھوڑا سا, اگر وہ وہاں تو کام خود کرنے ہوتے ہیں, آپ کے پاس ہیلپرز ہیں, ہمارے پاس تو نہیں ہوتے, میں موور کر دیتا ہوں, جاؤ تم تھوڑا سا قرآن پڑھ لو, کچھ سیکھ لو. ایک دوسرے کو لباس علم, لباس تقویٰ فراہم کرنا, اس میں مدد کرنے کا نام ہے ہننا لباس لکم وانتم لباس لہننا. مؤمن صرف اپنی فکر میں نہیں ہوتا کہ بس میں ہی کلوں, میں ہی مجلس میں چلی جاؤں, تم بیٹھی رہو. اور بچے والے بیچارے, مجھے نہیں پتا یہاں پر لیکن ویسٹ میں بہت زیادہ مائیں آ کے روتی ہیں, مجھے کہتی ہیں ہائے ہم نے پتہ نہیں کیا گناہ کر دیا, بچے پیدا کر دیے, ہر کوئی ہمیں بہت ٹیڑھی ٹیڑھی نگاہوں سے دیکھتا ہے, ہمیں دور بٹھا دیتے, ہماری کوئی عزت نہیں ہے, کوئی احترام نہیں ہے, کوئی ہمارا خیال نہیں کرتا, بچے ہمارے چھوٹے, ڈانٹ ہمیں ہی پڑتی ہے. میرا بڑا دل جلتا ہے, میں ان کو بہت وہاں عزت دیتی ہوں اور کہتی ہوں کہ نہیں نہیں, ماؤں کا بہت احترام ہے نا, پہلے ہی وہ بیچاری چھوٹے چھوٹے بچوں کی ماں ہے, اوپر سے ہم انتظامیہ والے ان کو ڈانٹتے رہتے ہیں, آرام سے بیٹھو, کیسا بچہ تربیت کیا ہے, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے. اللہ اس بیچاری کا کیا قصور, مدد کر لو. ایک دن اس سے کہہ دو تم جا کے آگے بیٹھ جاؤ, میں بچوں کو سنبھالتی ہوں. یہ ہے پانی کی طرح ہونا, دوسروں کو بھی علم دینا, نور دینا. میں ہر جگہ چلی جاؤں, میں نماز پڑھ لوں, مجھے کھانا مل جائے. مومن ایسا ہوتا ہے؟ ہرگز نہیں. اور جو اس طرح سے رہے کہ دوسروں کو بھی طہارت اور علم اور تقویٰ کا لباس فراہم کرنے میں مدد کرے, قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا اے میرے مومن, آج تو جنت میں اکیلا نہیں جائے گا, آج تو ایز اے لیڈر, ایک امام کی طرح, ایک قائد کی طرح, جتنے لوگوں کو تو نے وہ نور فراہم کیا, طہارت کا لباس دیا, ان سب کو لیڈ کرتے ہوئے زیر چادر تطہیر فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ, آج میں ذکر کرنا چاہوں گی جدت الامام العصر کا, جناب حدیثہ. الحمدللہ پروردگار عالم نے اس حقیر کو یہ تھوڑی سی توفیق دی ہے کہ بہت سی کتابیں خواتین کی ہسٹری پر خاص طور پر اور تفسیر قرآن پر لکھنے کا موقع ملا ہے, اور میں نے سنا ہے کہ باہر کہیں اسٹال لگا ہوا ہے, اور ایک کتاب جس کا نام لائک مدر لائک ڈاٹر, بی بی خدیجۃ الکبریٰ اور بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہما کی جو کامن صفات ہے, جو صفات جن میں ماں اور بیٹی مشترک ہے, ان کا ذکر ہے. اور بہت ہی فرینڈلی ریڈنگ کتابیں ہیں اور بہت ہی زیادہ تصویروں کے ساتھ, الیسٹریشن کے ساتھ, اور ایک جس میں 40 steps to forever, جس میں بہت زیادہ کوشش کی گئی کہ ان تمام احادیث کی طرف اشارہ کیا جائے جو عام طور پر ڈسکس نہیں ہوتے, عام طور پر نہیں بتائے جاتے. مثلا جناب حدیثہ, جدہ امام عصر, یا جناب سوسن بھی آپ کا نام ہے, آپ کے شوہر امام ہادی آپ کی اتنی تعریف کرتے ہیں, میں نے ان تمام تعریفوں کو لکھا ہے جو معصومین اپنی بیویوں کی کیا کرتے تھے. یہ ہے اسلام, ٹھیک ہے نا, یہ ہے اسلام. اور یہی چیز ہمیں علماء کی سیرت میں نظر آتی ہے, اور اس کتاب میں میں نے بتایا ہے کہ روایات میں لکھا گیا ہے. آپ حیران ہوں گے, میں نے
حوالہ دیا ہے، اگر ہضم نہیں ہو رہا پڑھ لیجئے گا کہ کیا لکھا ہے. وسائل الشیعہ میں یہ حدیث ہے کہ نبی فرماتے ہیں جبرائیل امین نے اتنی تاکید کے ساتھ کہا کہ یا رسول اللہ اپنی امت سے کہیں کہ اپنی بیویوں کا، خواتین کا اتنا احترام کرے، ان کے دلوں کا اتنا خیال رکھے، کہیں سے بھی ان کا دل شکستہ نہ ہو. مجھے ایسا لگا اس کثرت نصیحت کی وجہ سے کہ مرد شوہر اپنی بیویوں کو اف تک نہیں کہہ سکتے. سمجھے آپ، یہ ہے اسلام. ہم دور رہتے ہیں نا، اور تھوڑا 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 وہ دوسرا جو کلچر ہے ہمارا ہمسائے ملک کا، وہ والا لے کر آتے ہیں نا. ڈرامے دیکھتے رہیں گے تو وہیں پر آگے نہیں جائیں گے ہمیشہ. یہاں شیکسپیئر بھی اتنا نیگیٹو رول دیتا ہے نا عورت کو، ڈراموں میں بھی ہمیشہ جیلسی کون کر رہی ہے؟ یوزلی عورت. ہاں، کت کت میں لڑائی ہو رہی ہے، سنا ہے میں نے کہ پتہ نہیں جٹھانی اور دیورانی میں لڑائی ہو جاتی ہے. دیور اور جیٹھ نہیں لڑ رہے ہوتے زیادہ، جتنی دیورانی اور جٹھانی لڑ رہی ہوتی. سچ ہے؟ جبکہ قرآن میں کیا ہے؟ قرآن میں دو بھائیوں کی لڑائی کا ذکر ہے، بہنوں کا ذکر نہیں ہے. مقایسہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن کیا کریں، لوگ اتنے نیگیٹو ہیں کہ یہ باتیں کہنی پڑتی ہیں. قرآن میں جو حسد کی داستان ہے وہ لڑکوں کی ہے، بھائیوں کی ہے، بہنوں کی یا بہوؤں کی نہیں ہے. ساس بہو کی کوئی لڑائی کا ذکر نہیں ہے، یہ قرآنی کلچر سے دور ہے. عجیب احادیث ہمارے مرد کم ہمیں بتاتے ہیں، افسوس کے ساتھ اردو زبان میں خاص طور پر. وہ تو بتاتے رہتے ہیں کہ اگر سجدہ مرد کے علاوہ، اللہ کے علاوہ کسی اور پر واجب ہوتا کسی اور کے لیے تو وہ کون ہوتا. ہاں، وہ بڑے مزے سے بتاتے ہیں، ٹھیک ہے، دیکھیں سب کو پتا. لیکن یہ نہیں بتاتے کہ والدین کے علاوہ اگر کسی اور کو اف نہ کہنے کا حکم آیا ہے تو وہ کون ہے؟ بیویاں ہیں. وہ بیویاں ہیں، کیا درجہ ہے، کیا مقام ہے. کل بھی بتایا تھا نا، نعم الولد البنات. لہٰذا جناب حدیثہ کی تعریف امام ہادی جس انداز سے کر رہے ہیں، جناب حمیدہ مصفات کی تعریف، اکثر میں بلاگز بھی لکھتی ہوں تمام بیویوں کے بارے میں جن کے بارے میں کم بیان ہوتا ہے، تاریخ بھری پڑی ہے. لیکن افسوس ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے ان حسین ہستیوں کے بارے میں غور و فکر کرنے کا. کیا فرماتے ہیں کہ سوسن، حدیثہ، آپ نے ایک اور نام دیا، خود نام دیتے تھے، لقب دیتے تھے کہ میری زوجہ سلیل ہے. سلیل یعنی مسلولۃ من الآفات والآحات والأدناس والأرجاس. میری زوجہ حدیثہ اتنی پاک، مسلولہ، دور ہے، بری ہے، کوسوں دور ہے. کس سے؟ تمام ناپاکیوں سے، تمام جہالتوں سے، تمام ارجاس، رج سے، ادناس سے. اور اتنی تعریف مولا کر رہے ہیں. اس لیے بتایا گیا کہ امام حسن عسکری علیہ السلام کا زمانہ، بہت امامت اور اہل تشیع کے لیے سخت کٹھن دور تھا. جتنے شک و شبہات اور سوالات امامت امام یازدہم امام عسکری کے بارے میں اٹھائے گئے، کسی اور امام کے بارے میں نہیں اٹھائے گئے. بہت لوگ الجھن میں تھے، پریشانی میں تھے. اور امام کو سب سے کم مدت امامت ملی ہے نا، صرف اور صرف کم ترین مدت امامت جس امام کی ہے وہ امام عسکری ہے. واحد امام جنہیں بیت اللہ کی حج کی توفیق ظاہری جسمی طور پر نہیں ملی. یہ محروم رہے ہیں آپ ظاہری طور پر وہ مظلومیت کے حوالے سے، کیونکہ آپ سامرا میں نظر بند تھے. اور اس دور میں، جس دور میں اہل تشیع کے لیے یہ عجیب بات تھی کہ امام جواد 8 سال کے بچہ امام ہو گیا، حیران ہو رہے تھے. ایک نیا نیا امتحان تھے، اب ان کے لیے ایک اور امتحان آ گیا. وہ امتحان کیا ہے کہ کون ہے امام عسکری کی شہادت کے بعد؟ تمام شیعہ پریشان، اب بتاؤ امام کون ہے، امام عسکر کون ہے؟ زمین تو حجت خدا سے خالی نہیں رہ سکتی، کون ہے امام، کون ہے امام، کون ہے امام؟
جواب کیا مل رہا ہے؟ لوگ حکیمہ خاتون کے پاس جاتے تھے، اگر آپ سامرہ تشریف لے گئے ہو انشاءاللہ پروردگار عالم آپ کو زیارت عراق آئمہ جتنے وہاں موجود ہیں سب کی زیارت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آپ دیکھیں چار خواتین حرمین عسکریین کے ارد گرد یا اندر دفن ہے، ایک نرجس خاتون، ایک بی بی سوسن، ایک حمیدہ خاتون اور ایک حدیثہ ام العسکری جدہ امام، جو اہل تاریخ ہیں. ہمیں اگر کوئی کہے جدہ، وی نو جدہ مینز جدہ امام. ہم ایسا منتظر، ہمارے اوپر بہت زیادہ احسانات ہیں بی بی حدیثہ کے، ہم توسل کریں بی بی حدیثہ سے، گفتگو کریں بی بی حدیثہ سے. تو بی بی حدیثہ کے بارے میں یہ لکھا گیا ہے کہ سب آ کر پوچھتے تھے بی بی حکیمہ سے بھی مدینہ میں کہ کون ہے، کون ہے امام. جواب پتہ ہی کیا ملتا تھا؟ امام اس زمانے کے ابن الحسن العسکری ہیں. کہاں ہیں؟ کتنے سال کے ہیں؟ 5 سال کے ہیں. حیران، اچھا تو کہاں ہے؟ کہاں غائب ہے، مخفی ہے. او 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 لوگوں نے سر پیٹنا شروع کر دیا، یہ کیا ہوا؟ 5 سال کا امام ہے، ہے پتہ نہیں پیدا ہوا ہے نہیں ہوا، ہوا ہے تو کہاں ہے. ہر چیز نہایت مشوش، نہایت مبہم، نہایت مجمل. اب ایسے عالم میں جناب ام العسکری، جناب حدیثہ مفزع الشیعہ بن رہی ہیں، پناہ گاہ ہے شیعوں کے لیے، رہنما ہے شیعوں کے لیے، نائبہ ہے امام حسن عسکری کی. آپ اسرار امامت سے واقف اور لوگوں کو بتا رہی ہے کتنا بڑا مقام ہے، اللہ اکبر. محمد بن ابراہیم جب جناب حکیمہ کے پاس مدینہ آ کر پوچھتے ہیں کہ کون ہے وصی امام حسن عسکری، جناب حکیمہ جواب دیتی ہیں کہ ام العسکری، تو وہ ہنستا ہے حیران ہو کر کہتا ہے کہ یہ کیسے امام امام حسن عسکری، ایک عورت کو وصی بنا دیا، ایک عورت کو نائب بنا دیا. تو جناب حکیمہ خاتون نے جواب دیا، تمہیں اتنی بھی خبر نہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے بھی امام سجاد علیہ السلام کی جان کی حفاظت کی خاطر زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کو اپنا وصی بنایا، امام کاظم علیہ السلام نے بھی جناب حمیدہ مصفات کو اپنا وصی بنایا. تم تاریخ سے بے خبر ہو؟ امام حسن عسکری نے وہی عمل کیا جو باقی آئمہ کرتے رہے ہیں. جناب حدیثہ مفزع الشیعہ، اور آپ علمی اعتبار سے لوگوں کے سوالات کا جواب دیتی اور اقتصادی اعتبار سے بھی، اتنے اموال تھے، موقوفات تھے، امانتیں تھیں، صحیح طرح ان سب کو تقسیم کرنا تھا. اگر آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ بے شک ہمارے امام ظاہراً سامرہ میں بہت سی پابندیوں میں ہونے کے باوجود ان کا ڈیپیوٹیز کا، وکلا کا جو جال بچھا ہوا تھا وہ اتنا حسین تھا، اور جو روابط تھے پوری دنیا بھر میں، ان تمام کو امام کے بعد چلانا، ہر جگہ نقطۂ عرض میں امامت کا پیغام پہنچانے کی ذمہ داری کس پر ہے؟ حدیثہ خاتون پر. ہمارا سلام، ہمارا درود ام العسکری پر، جدت الامام پر، امام عصر کی جدہ، واسطہ بین الامام والامت اثنا عشریہ. کیا حسین واسطہ ہے وہ ام العسکری جنہوں نے امام سے مستقل غیبت صغرہ میں اس وحی الہی کو، اس نور اور جمال الہی کو، اس عطر و خوشبو علم امامت کو لے کر لوگوں تک پہنچایا. اللہ اکبر، ایسی بی بی سے ہم غافل رہیں. آج ہم نے یاد کرنا ہے ایک ایسے صحابی کا، مجھے کہا گیا ایسے صحابیوں کا بھی آپ ذکر کریں جن کا پاکستان میں کبھی کم بھی ذکر ہوتا ہے. تو میرا دل چاہا کہ آج میں بریر کے بارے میں آپ کو بتاؤں. بریر ابن خزیر حمدانی جو یمن کے تھے، اور انشاءاللہ اگر آپ اس سلسلے عشرہ میں تشریف لائیں تو ہر روز ہم ایک بہت فیسینیٹنگ فیمیل صحابیہ کا ذکر کرتے ہیں. خاص طور پر یمنی اور حمدانی خاندان کے بارے میں زیادہ ذکر آئے گا. آپ کو پتہ ہے شہدائے کربلا میں میجورٹی اہل یمن کی تھی، اصالتاً وہ یمنی تھے،
کوفہ میں آ کر بس گئے تھے. انہیں حمدانی کہتے ہیں. حامدان نہیں ہے ایران والا, یہ حمدان ہے, یہ یمنی ہے. بریر کی کچھ صفات بہت مشہور, بہت معروف. نمبر ون, بریر اہل بصیرت, بریر اہل نصیحت, خطابت میں بہت مشہور. بریر کے چہرے پر ایک حشاشیت, ایک بہت ہی سرور تھا کہ اصحاب نے باقاعدہ اعتراض کر کے کہا, آج یوم عاشور ہے, تیرا چہرہ کیوں اتنا کھلا کھلا لگتا ہے؟ بریر کہنے لگا کہ میں اس عمر میں, میں ویسے بھی اہل مزاح نہیں ہوں, کربلا میں کون بے مقصد ہنس سکتا ہے, لیکن کیا کروں, جب شب عاشور پردے ہٹے اور میں نے اپنا مقام اپنے آقا مظلوم امام کے ساتھ آخرت میں دیکھا تو خود بخود وہ سرور, وہ خوشی, وہ اطمینان میرے چہرے پر ظاہر ہونے لگی. بریر زہاد اہل کوفہ میں سے تھے. وہ تھے جو یقومون فی اللیل و یصومون فی النہار, جو دن کو روزے میں گزارتے اور رات کو نماز شب پڑھتے تھے. ایک مرتبہ بریر, جن کے بارے میں کہا گیا امام زین العابدین علیہ السلام کی حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا بریر سید القراء ہیں, سید القراء. اپنے زمانے میں جس کثرت کے ساتھ قرآن کی تعلیم بریر نے دی اور قرآن کی تلاوت کی, اصحاب میں سے شاید اتنی توفیق کسی کو نہیں ملی. بریر معلم قرآن, بریر حافظ قرآن, بریر کے دل و وجود میں قرآن ہی قرآن, قرآن شناس. لیکن افسوس میں کہوں گی, بریر جب آپ کی شہادت ہو رہی تھی نا, بہت شجاعت کے ساتھ بریر نے 30 لوگوں کو واصل جہنم کیا اور ایک ملعون کو مارنے کے بعد اس کے سینے پہ بیٹھ کر اس کو قتل کر رہے تھے کہ اس ملعون نے آواز بلند کی اور کہا, اے اہل سپاہ یزید آؤ میری مدد کرو. آپ کو معلوم ہے کربلا میں کوئی حسینی تک بے تک ایک ایک ہو کر شہید نہیں ہوا, ہمیشہ ظالموں نے بزدلانہ حملہ کیا ہے. پیچھے سے آ کر زہیر کی پیٹھ پر آ کر ایک شخص نے اس طرح سے نیزہ مارا کہ زہیر بریر کا چہرہ اقدس زمین پر گرا. اور اسی وقت ایک اور یزیدی سپاہی نے آ کر کہا کہ یہ بریر ہے, یہ ابن خزیر ہے, یہ تو میرا معلم قرآن تھا, تو نے کیسے سید القراء کو مار دیا؟ بریر کی بیوی کے بارے میں بھی لکھا ہے, وہ بھی گریا کرتی ہوئی آئی اور جو قاتل بریر ہے اس کی زوجہ نے اپنے آپ کو اس قاتل سے دور کر دیا, کہا تو نے قاری قرآن کو مارا ہے, اب میں تیرے گھر میں نہیں رہتی. اے بریر, تیرے قرآن کا احترام تو ہوا نا, لیکن تیرے آقا کا سر جب کوفے میں گیا, قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, وہ گل فاطمہ جو یوں پڑھ رہا تھا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا, اللہ اکبر. کوفے والوں نے کوئی احترام نہ کیا, یہ تو کوفہ تھا, شام میں قاری قرآن فرزند فاطمہ کا کیا حال ہوا؟ عزادارو, بریر جو بہترین خطیب بھی تھے, بریر سے کہا گیا صبح عاشور جب آخری نماز امام حسین نے جماعت کے ساتھ پڑھی, نماز ختم ہوئی, ایک ایک اصحاب سے جو اچھی خطابت کرتے تھے مہربان امام نے کہا, جاؤ لوگوں کو ہدایت کرو, شاید ایک اور بن جائے, شاید کوئی جنت کی طرف آ جائے. آخری دم تک امام نصیحت کرتے رہے اور کرواتے رہے. بریر سے کہا, یا بریر کلم ہذا القوم, جاؤ اس قوم کو نصیحت کرو. بریر نے جا کر نصیحت کی, کیا کہا؟ کہا, اے کوفے والو, کیا تم نہیں دیکھتے اس خیمے میں کون ہے؟
तुम्हें आवाज नहीं आ रही बच्चों की रोने की, मस्तूरात की, गिरिए की। तुम्हें अंदाजा नहीं हुआ कि हुसैन लड़ने नहीं आए। ये अहले जंग नहीं है, ये अहले हर्ब नहीं है, ये अहले फसाद नहीं है। चले जाओ, दुख्तर अली का वास्ता है, हुसैन से न लड़ो। और फिर बुरैर ने कहा कि देखो ये फुरात का पानी इस तरह से बह रहा है, तमाम यहूदी मजूसी काफिर इस पानी से अपनी तिश्नगी दूर कर रहे हैं, लेकिन जो प्यासा है वो अली का लाल। प्यासा कौन है? प्यासा फातिमा का फर्जन, जिनकी मेहर में आबे फुरात। अजादारो मैं कहूंगी ए बुरेर, तू साकिये करबला न था, इसके बावजूद तुझसे हुसैन की तिश्नगी देखी न गई। अब जरा सोच, जो करबला का साकी है उसकी क्या हालत हुई होगी। अल्लाह अकबर। अबुल फजल अल अब्बास के सीने पर वो तड़प, वो अफसोस कि मैं साकी हूँ लेकिन कुछ नहीं कर सकता। खाश अस अव्वल नाम मन सक्का नबूद। हजरत अब्बास कह रहे, काश मेरा नाम सक्का करबला न होता। या दर इन सहराय खून दरिया नबूद, या मेरा नाम सक्का ना होता, या इस खून के सहरा में दरिया ना होता, तो मैं चैन से मर जाता। दरिया भी है, मैं सक्का भी हूँ, और हुसैन काली असगर के लब खुश्क है, जहराय मर्जिया की नस्ल। अलातश सकीना का कोजा खाली। أعظم الله أجورنا وأجوركم في مصابن الحسين عليه السلام. بار إله پروردگارا منتقم خون حسین امام عصر کو اذن ظہور عنایت فرما، امام کے قلب مقدس کو ہمارے اعمال سے راضی رکھ۔ بار إله دن بدن ہمارا رشتہ قرآن، اخ القرآن، اخت القرآن کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر فرما۔ قرآن ناطق، قرآن صامت کی شفاعت عظمیٰ ہمیں نصیب فرما۔ بار الہ جتنے مریض ہیں، روحانی، جسمانی، فکری، تمام بلاؤں، بیماریوں کو، نواقص کو بحق کریمی امام حسین سب کو لباس عافیت عنایت فرما۔ بار الہ ملتمسین دعا کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ یا رب یا رب یا رب ہماری اولاد کو، ہمارے جوانوں کے ایمان میں دن بدن اضافہ فرما۔ پروردگارا ہمارے مرحومین کی مغفرت، ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما۔ یا رب ذوالجلال ہماری عبادت میں لذت عنایت فرما، ہمیں طول سجود کرنے کی توفیق دے۔ یا رب ہمارے لقاء الہی کے وقت کو عبادت کی حالت میں قرار دے۔